Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My dear student, my name is Rana Mohammad Rashid. I am your English teacher. Dear student, today 13 September 2021 में क्लास 10th इंग्लिश में आज हमने एक लेसन जो है यूनिट नंबर 1 हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एंड एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस के पैराग्राफ नंबर 1 और 2 की रीडिंग करेंगे विद वर्ड मीनिंग। डियर स्टूडेंट्स, मैंने यहाँ पर वर्ड्स मीनिंग्स लिखे हैं। आपने क्या करना है कि इन वर्ड मीनिंग्स को आपने अपनी नोटबुक पर जो है वो साथ साथ जो है वो वहाँ पे लिखना है। जैसे कि हम क्लास में जो है बेटा हम क्या करते थे कि वर्ड लिखवाते थे और आप उनको अपनी बुक पर जो है वो नोट करते थे। इन मीनिंग को आपने पेंसिल का इस्तेमाल करना है और नीट और क्लीन कर कर जो है बेटा आपने इन वर्ड के ऊपर जो है इन मीनिंग को लिखना है। इससे आपको क्या होगा कि जब आप ट्रांसलेशन करेंगे तो आपको बहुत ही आसानी होगी ट्रांसलेशन करने में। ठीक है बेटा, तो सबसे पहले हम पैराग्राफ 1 और 2 के वर्ड्स मीनिंग को देखेंगे और उसके बाद पैराग्राफ नंबर 1 और 2 की हम ट्रांसलेशन की तरफ जाएंगे। परफेक्ट, मुकम्मल, गुडनेस, नेकी या अच्छाई, पाइटी, तकवा, परफेक्ट, मुकम्मल, कामिल, मॉरल, इखलाकी, स्पिरिचुअल, रूहानी, नोबल, आला, आला और अरफा, आइडियल, ख्यालात, जस्ट, मुनसिफ, इक्विटेबल, आदिल, ट्रेडर, ताजिर, रेपुटेशन, शोहरत, डीलिंग्स, लेन देन, डिस्प्यूट, झगड़ा, डिवाइज्ड, तजवीज़ किया, ट्राइबल, कबायली, कन्फ्लिक्ट, झगड़ा, तनाज़ा। डियर स्टूडेंट्स, ये पैराग्राफ नंबर 1 और 2 के वर्ड्स मीनिंग थे। अब आपने क्या करना है कि इन वर्ड के मीनिंग को आपने इन वर्ड के ऊपर जो है लिखना है और पेंसिल का इस्तेमाल करना है। पेन का हरगिज़ इस्तेमाल ना कीजिएगा, उससे जो है वो किताब जो है वो फिर बुरी लगती है। पेंसिल का इस्तेमाल करेंगे, नीट एंड क्लीन करके लिखेंगे तो वो बहुत ही अच्छा लगेगा। अब हम पैराग्राफ 1 और 2 की ट्रांसलेशन करेंगे। टाइटल है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एन एम्बॉडीमेंट ऑफ जस्टिस। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजस्मे इंसाफ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजस्मे इंसाफ। पैराग्राफ नंबर 1 है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम life is a perfect model and example for the people who want to attain goodness, piety and success in their individual as well as social life. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी एक मुकम्मल नमूना और मिसाल है उन लोगों के लिए जो अपनी इनफरादी के साथ साथ समाजी ज़िंदगी में नेकी, तकवा और कामयाबी पाना चाहते हैं। फिर से ट्रांसलेशन कर रहा हूँ और गौर से समझना है और सुनना है कि कैसे जो है कहाँ से मैं उर्दू ट्रांसलेशन पकड़कर जो उसकी बामावरा बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और जैसे कि मैं हमेशा आपको कहता रहता हूँ कि जब भी ट्रांसलेशन आप लोग करें तो इस बात का याद रहे कि इंग्लिश और उर्दू की जो सेंटेंस कंस्ट्रक्शन है उसमें डिफरेंस होता है। इंग्लिश में क्या है कि पहले सब्जेक्ट, वर्ब और आखिर में ऑब्जेक्ट होता है। ऑन दी अदर हैंड
جب ہم بیٹا دیکھتے ہیں کہ اردو میں کیا ہوتا ہے، سبجیکٹ، آبجیکٹ اور ورب اینڈ پر ہوتا ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب اردو کی ٹرانسلیشن کریں گے، اینڈ کریں گے، تو اس کی جو ورب جو ہے وہ آخر میں لازمی آنا چاہیے۔ پھر سے کر رہا ہوں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک مکمل نمونہ اور مثال ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنی انفرادی کے ساتھ ساتھ سماجی زندگی میں نیکی، تقوی اور کامیابی پانا چاہتے ہیں۔ سیکنڈ لائن ہے، پیپل کین سیک لائٹ فرام دا میسج اینڈ گائیڈنس فرام ہز لائف ٹو اچیو پرفیکشن ان دا مورل، اسپرچل اینڈ سوشل ایریاز آف لائف۔ لوگ زندگی کے اخلاقی، روحانی اور سماجی پہلوؤں میں کاملیت حاصل کرنے کے لیے ان کی زندگی سے رہنمائی اور ان کے پیغام سے ہدایت پا سکتے ہیں۔ پھر سے کر رہا ہوں، لوگ زندگی کے اخلاقی، روحانی اور سماجی شعبوں میں درجہ کمال حاصل کرنے کے لیے یا کاملیت حاصل کرنے کے لیے ان کی زندگی سے رہنمائی اور ان کے پیغام سے ہدایت پا سکتے ہیں۔ He has set very high and noble ideal through his practical example for all mankind to follow in every field of life۔ انہوں نے زندگی کے تمام شعبوں میں پیروی کے لیے تمام بنی نوع انسان کے لیے اپنی عملی مثال کے ذریعے انتہائی بلند اور پاکیزہ خیالات کو قائم کیا ہے۔ یہ تھا پیراگراف نمبر 1۔ اب ہم بڑھیں گے پیراگراف نمبر 2 کی جانب۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم practically proved that no one could be more just and equitable than the Rasul of Allah Almighty۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عملی مثال کے ذریعے ثابت کیا کہ اللہ کا عظمت متعلی کے رسول سے بڑھ کر کوئی منصف اور عادل نہیں ہو سکتا۔ پھر سے کر رہا ہوں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عملی مثال کے ذریعے ثابت کیا کہ اللہ کا عظمت متعلی کے رسول سے بڑھ کر کوئی منصف اور عادل نہیں ہو سکتا۔ As a young trader, he earned the good reputation of being an honest, fair and just businessman۔ بطور نوجوان تاجر کے انہوں نے ایک ایماندار، صاف گو اور منصفانہ کاروباری شخص کے طور پر اچھی شہرت پائی۔ He always had fair and just dealing with all people۔ انہوں نے ہمیشہ تمام لوگوں کے ساتھ منصفانہ اور عادلانہ لین دین کیا۔ When the Kaaba was being constructed, there arose a dispute among the people regarding the black stone۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر کی جا رہی تھی تو لوگوں کے درمیان حجر اسود سے متعلق تنازع پیدا ہو گیا یا تنازع کھڑا ہو گیا۔ He devised the most equitable plan for the setting of the black stone۔ انہوں نے حجر اسود کی تنصیب کے لیے انتہائی عادلانہ منصوبے کو تجویز کیا۔ This pleased everyone and saved them from a tribal conflict۔ اس سے ہر ایک خوش ہو گیا اور انہیں قبائلی تنازع سے بچا لیا۔ اس سے ہر ایک خوش ہو گیا اور انہیں قبائلی تنازع سے بچا لیا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھے ہمارے پاس یونٹ نمبر 1 کے پیراگراف 1 اور 2 with translation with words and meaning۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس لیکچر کو بار بار دیکھنا ہے، سمجھنا ہے کہ کیسے میں نے ٹرانسلیشن کی ہے۔ آپ نے بھی اسی ٹرانسلیشن کو بیٹا ایسے ہی یاد کرنا ہے، دہرانا ہے، بار بار کرنا ہے، اور آپ محسوس کریں گے کہ آپ بھی جو ہے ایزیلی جو ہے اس کی ٹرانسلیشن باماورہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کے باوجود اگر آپ کو کسی قسم کی بھی پریشانی یا دقت کا سامنا ہو تو آپ مجھ سے جو ہے آن لائن واٹس ایپ پر میں جو ہے وہ دستیاب ہوں گا۔ آپ وہاں پر مجھ سے جو ہے کسی قسم کا بھی سوال جو ہے آج کا جو لیکچر ہے اس کے متعلق پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ۔